ਨਵਾਜ਼ਾ ਆਪਣੇ ਫਜ਼ਲ
خطا جو ہو اشر دا آپ یتیم او یتیم تائی تے ہاتھ سرے تے در دا پڑھیے لا پردے پاون والا محمد
ਜਗ ਬਖਸ਼ਾ ਦਸੀ ਪੀਰ ਸੱਚੇ ਦੇ ਦਰ ਤੇ ਮੇਰਾ ਰੂਹ ਮੁਹੰਮਦ ਬਖਸ਼ਾ ਦਸੀ ਪੀਰ ਸੱਚੇ ਦੇ ਦਰ ਤੇ ਪੜੀਏ ਲਾ ਪਾਲ ਫਕਰ ਦੀ ਲਾਈ ਚਿੱਟੇ ਚੀਲੇ ਦਾਗਾਂ ਵਾਲੇ ਤੇ ਲੋਈ ਦਾਗ ਨਾ ਕੋਈ ਚਿੱਟੇ ਚੀਲੇ ਦਾਗਾਂ ਵਾਲੇ ਤੇ ਲੋਈ ਦਾਗ ਨਾ ਕੋਈ ਜਦੋਂ ਨਿਕਲੇ ਜਾਣੇ ਅਕੇਲੀ ਦੁਨੀਆ ਤੇਰੀ ਨਾ ਮੇਰੀ ਬਿਨਾ
باہر سے جو مہمان تشریف فرما ہوئے ہیں ان سے بھائی شبیر صاحب کی طرف سے التماس ہے کہ گھر سے ہو کر اجازت لے کر واپس جائیں. آپ مرحومہ کے بیٹوں نے اور نواس یاسر نے جو مساجد کے لیے پیسے دیے ہیں وہ آپ کو بتا دینا چاہتا ہوں. مسجد عثمانیہ محلہ اکبری میں 150,000 روپے شبیر بھائی نے دیے ہیں اور 1,00,000 روپے یاسر نے دیے ہیں. مسجد دار العلوم انوار القرآن چوہا خلصہ 150,000. جامع مسجد صدیقی اکبر محلہ اکبری 150,000. جامع مسجد محلہ راجگان چوہا خلصہ 10,000. مسجد نور مصطفیٰ بس اسٹاپ چوہا خلصہ 10,000 اور مسجد صدیقی اکبر ڈوک پٹیاں چوہا خلصہ 10,000. 10,000 روپے کامران بھائی نے مسجد کے لیے دیے ہیں، وہ میرے پاس موجود ہیں. شہادت فرمایا کہ جو نماز جنازہ میں شریک ہوتا ہے اسے ایک کی رات ثواب ملتا ہے، اور جو نماز جنازہ کے بعد تدفین تک قبر پر رہتا ہے اسے دو کی رات ثواب ملتا ہے. عرض کیا گیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، یہ کی رات کیا ہے؟ فرمایا، ایک کی رات احد پہاڑ کے برابر ہے. گویا جتنے احباب آتے ہیں وہ یوں تو اس ارادے سے آتے ہیں کہ جانے والے کے لیے دعا کریں، وہ دعا اس کے لیے کرتے ہیں، لیکن واپس جاتے ہوئے اللہ جھولی ان کی بھر دیتا ہے، سبحان اللہ، انہیں بھی بے پناہ اور بے شمار ثواب سے مالا مال کرتا ہے. دعا کریں اللہ ہماری حاضری کو قبول فرمائے، مرحومہ کی آخرت کی منزلوں کو آسان فرمائے، اور ہم سب کو اس مقام کی تیاری کی توفیق نصیب کرے. سبوں کو درست کر کے نیت کر لیں. بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. میں نیت کرنا اس نماز جنازہ نہیں پڑھنا، خاص واسطے اللہ تعالیٰ دے، چار تکبیر نماز جنازہ فرض کفایا، ثنا واسطے اللہ تعالیٰ دے، درود واسطے حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دے، دعا واسطے حاضر اس میت دے، پیچھے حاضر امام صاحب دے، مطرف خانہ پاک کعبہ شریف تکبیر امام اللہ اکبر. اپنی اپنی نیت کر لیں. اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر،
السلام عليكم ورحمة الله، السلام عليكم ورحمة الله. ایک دفعہ سورہ فاتحہ، تین دفعہ سورۃ الاخلاص، اول آخر درشی پڑھ کے مل فرمائیں. امین. اللہم صلی اللہ علیہ وسلم سیدنا و مولانا محمد و علیہ وسلم و ازواج سیدنا و ذریات سیدنا و مولانا محمد و علیہ وسلم و ذکر ذکر کو نماز جنازہ کو، اور بالخصوص جو بھی امین اپنی والدہ کی سارے ثواب کے لیے یا اللہ مساجد کی مدارس کی خدمت کی ہے، اللہ جملہ کلمات حسنہ کا ثواب تیری پاک بارگاہ میں پیش کر کے قبول فرمائے، جملہ کلمات معظمات نہ ثواب امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم کی پاک بارگاہ میں ہدیہ تن تو فتن پیش کر دیلا ہے قبول فرمائے، یا اللہ اپنے حبیب کا صدقارات سے لے کر اب تک جتنے بھی کلمات و معظمات پڑھے گئے یا اللہ ذکر اذکار تجھے پاک پڑھا گیا، ان کی سال ثواب کے لیے ان کے بچوں نے جو کچھ بھی حاصل کی یا اللہ مساجد اور مدارس کی خدمت کی، اللہ اپنے حبیب علیہ الصلوۃ والتسلیم کا صدقہ جملہ کلمات و معظمات کا ثواب مائی صاحبہ کو پاک بارگاہ میں پیش کرتی الہی قبول اللہ، یا اللہ مائی صاحبہ دے درجے بلند فرما، قبر و حشر دیاں منزلاں آسان فرما، قبر میں اعلی عرفہ مقام نصیب فرما، یا اللہ اپنے حبیب علیہ الصلوۃ والتسلیم کا صدقہ یا اللہ نامہ اعمال دائیں ہاتھ میں نصیب فرما، تقاضے بشری جو غلطیاں کوتاہیاں مستحبات میں، سنن میں، نوافل میں، نماز کی ادائیگی میں، قرآن کی تلاوت میں، یا اللہ اگر کمی رہے گی اپنی جناب سے تو پورا فرما کر ان کی سیاحت کو حسنات میں تبدیل فرما، یا اللہ ان کے بچوں کو بچیوں کو آپس میں اتفاق اور اتحاد عطا فرما، اللہ اپنے حبیب کا صدقہ سب کو صبر عطا فرما، صبر پر اجر عظیم نصیب فرما، ہم سب کا خاتمہ بالخیر اور خاتمہ بالایمان فرما، یا اللہ ہمیں عشق مصطفیٰ کی روشنی اور چاشنی نصیب فرما، مرتے وقت کلمہ طیبہ نصیب فرما، ایمان کی موت نصیب فرما، اللہ اپنے حبیب کا صدقہ امت مسلمہ کو غیرت اور حمیت نصیب فرما، عالم اسلام کو بیداری عطا فرما، اللہ ہم سب کو موت کی تیاری نصیب فرما، موت کی یاد نصیب فرما، اللہ تو اپنا کرم شامل حال فرما، زمینی آسمانی ناگہانی آفات و بلیات حادثات سے ہمیشہ محفوظ و ممنوع فرما، اللہ بالخصوص جتنے حضرات بھی دور و نزدیک سے چل کے آئے اس جنازے میں آئے، یا اللہ جتنا ثواب تو نے ان کو عطا کرنا ہے یا اللہ اسے کئی گنا بڑھا کر اس مئی صاحبہ کی پاک بارگاہ میں پیش کرتے، اللہ جملہ کلمات حسنہ کا ثواب مئی صاحبہ کی بارگاہ میں پیش کرتے، اللہ قبول اور منظور، یا اللہ اپنے حبیب کا صدقہ ان کی قبر کو تا حد نگاہ تک کشادگی اور وسعت نصیب فرما، ان کے نکیرین کے سوالوں میں آسانیاں پیدا فرما، یا اللہ اپنے حبیب کا صدقہ سیدہ کائنات سیدہ فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا کی چادر تطہیر کا سایہ نصیب فرما، صلی اللہ علی حبیبہ سیدنا و مولانا محمد و علیہ وسلم.